हेलो स्टॉल। हेलो। हाँ। हेलो सलाम अलैकुम भाई। वालेकुम सलाम। आप तूफान बात कर रहे हैं भाई? हाँ भाई। भाई थोड़ा आपसे एक सवाल था। आप कौन? मैं आमिर खान भाई, कहाँ से? हैदराबाद। बताइए। आप एलएडी से है ना भाई? हम्म। एलएडी से है ना आप? हम्म। हाँ वही, मैं भी किताबों सुन्नत का आ चुका हूँ, 3 साल हो चुका है। वही जो अस्मा और सिफात के बारे में, आपके बारे में तौहीद अस्मा और सिफात के बारे में थोड़ा डाउट था, पूछने का था इसलिए। हेलो। क्या बोल रहे हैं भाई? हेलो। बोलिए बोलिए, क्या बोल रहे हैं? हाँ वही तौहीद अस्मा और सिफात है ना? हम्म। हाँ उस बारे में थोड़ा डाउट था, पूछने का था। पूछिए। हाँ वही जो 2 दिन पहले मैं इसका फारूक खान रफी है ना? हम्म। हाँ उनका वो बयान सुन रहा था, वो तौहीद और शिर्क के बारे में। हम्म। उसने एक हदीस कोट की वो। हाँ, बोलते जाइए हेलो। आप। भाई आप हाँ बोलते जाइए, बीच में हेलो हेलो मत कीजिएगा आप। हाँ ओके। उन्होंने एक हदीस कोट की, वो हदीस है ना, वो सही बुखारी में, जहाँ जहन्नम बोलेगी आय अल्लाह और लोगों को डाल, और लोगों को डाल। तो अल्लाह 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 सुब्हान ताला अपना कदम मुबारक डालते हैं जहन्नम में, और जहन्नम बोलती बस बस बस। वो हदीस को लेके उन्होंने बोला कि अहले हदीसों का अकीदा है कि अल्लाह को भी जहन्नम ही मानते हैं। इस तरह उसने कुछ बोला। हम्म। ये इसी बारे में कुछ जानना था। अरे भाई, ये तो सही हदीस है कि जब जहन्नम आवाज देगी कि और लाओ, हम्म। तो अल्लाह सुब्हानो व ताला अपना कदम हाँ जहन्नम में डाल देगा, तो जहन्नम मतलब वो जहन्नम शांत हो जाएगी, चुप हो जाएगी, और जहन्नम समझ जाएगी कि अब कोई नहीं बचा है। ठीक। हाँ अब हाँ इससे हाँ अगर कोई जाहिल कयास कर रहा है कि माज अल्लाह अल्लाह ताला जहन्नम में चले गए, ठीक, हाँ हाँ तो हाँ भाई उस जाहिल का मतलब अकीदा इतना गंदा है, उसको ये भी नहीं मालूम है कि जन्नत का मालिक भी अल्लाह है, जहन्नम का मालिक भी अल्लाह है। हाँ जन्नत भी हाँ अल्लाह ने बनाई है, जहन्नम भी अल्लाह ने बनाई है। अल्लाह ताला जन्नत में अपना दीदार भी करा सकता है जन्नतियों को तोहफा देने के लिए, और अल्लाह ताला जहन्नम को चुप कराने के लिए अपना कदम भी डाल सकता है। इसमें नहीं कोई वो। दिक्कत नहीं है। हाँ अल्लाह ताला को इख्तियार है, अल्लाह ताला जो करना चाहता है वो करेगा। अल्लाह ताला फारूक खान लैपटॉप बाबा से पूछ के कोई काम थोड़ी ना करेगा। नहीं, वो इस आयत की हदीस की तावील करता है। वो कहता है कि कदम मुबारक नहीं है, ये अल्लाह की फिटकार होगी जहन्नम पे, सो शांत हो जा शांत हो जा, इस तरह से तावील किया है इसने। भाई असल में ये ना, देखिए, ये इसमें आपकी गलती नहीं है, ना ही फारूक खान लैपटॉप बाबा की गलती है। ये हम्म। हनफी मसलक का जो कानून है, उसका उसूल है, उसूल अल खरकी, सफा नंबर 7 पे इनके लिखा हुआ है कि अगर हनफी मसलक के आड़े अगर कोई कुरान की आयत आ जाए या अल्लाह के नबी की हदीस आ जाए, तो उसमें तावील करेंगे। इतनी तावील करेंगे कि उसको अपने हनफी मसलक के काबिल बनाएंगे। अगर वो अगर वो हनफी मसलक के काबिल अगर बन जाती है, तो उस कुरान की आयत और उस अल्लाह की नबी की हदीस पर अमल होगा, वरना उसको मनसूख समझा जाएगा माज़अल्लाह। ठीक है। तो इनका उसूल ही मेरे भाई ऐसा है कि जो बात टकराती है इनके मसलक से, वो उसमें तावील करने लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि हमने आदम अलैहिस्सलाम को अपने अपने हाथों से बनाया। दोनों ठीक। हाथों से बनाया। हाँ। तो अब हाँ यहाँ पे ये लोग उसका मानना लेते हैं कि कुदरत, कुदरत। यानी कि हाथ से उन्होंने कुदरत भाई ले लिया। ठीक। हाँ हाँ भाई। जहन्नम में अल्लाह ताला अपना कदम डाल देगा, तो जहन्नम चुप हो जाएगी, खामोश हो जाएगी,
تو یہاں انہوں نے لے لیا کہ اللہ کی لعنت، اللہ کی فٹکار، ٹھیک. ہاں فٹکر. لیکن بھائی اہل سنت والجماعت اصحاب الحدیث کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جہاں جہاں اپنی ذات کے تعلق سے جیسا کہتا ہے ہم ویسا اس کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، ہم اس میں تعویل نہیں کرتے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں سے بنایا، تو انشاءاللہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مطلب ہاتھ ہیں. لیکن اب وہ کیسے ہاتھ ہیں؟ کیا وہ انسانوں کی طرح ہاتھ ہیں؟ کیا اس میں بھی مطلب بھائی پانچوں انگلی ہیں، انگلیوں میں ناخون ہیں؟ آخر مطلب کس طریقے کے ہاتھ ہیں؟ اس کی کیفیت ہم کو نہیں معلوم، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. تو اللہ کے ہاتھ ہیں تو وہ ہاتھ ہے، تو وہ کیسے ہیں وہ کوئی نہیں جانتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ علیحدہ ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ لیکن کچھ جگہ کہتے ہیں معاذ اللہ اللہ کے ہاتھ پیر مان رہا ہے، تو اس میں کیا دقت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ میرا بندہ میرے پاس چل کے آتا ہے تو میں اپنے بندے کے پاس دوڑ کے جاتا ہوں، تو کیا اس کا معنی لیں گے ہم؟ ہاں نہیں بھائی، وہ یہ بھی بولا کہ ہم جسمانی عقیدہ رکھتے ہیں. جسمانی دیکھیے وہ اصل میں اس کے عقل کی کمی ہے، اس کا قرآن کی آیت کے اوپر ایمان نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ اخلاص میں صاف صاف کہہ رہا ہے وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. تو اب اگر اللہ کے ہاتھ ہے تو یہ جاہل آدمی کاہے کے لیے سوچ رہے کہ وہ ہاتھ ہماری طرح ہے یا مطلب جانور کی طرح ہے یا انسان کی طرح ہے؟ ان سے کیا لینا دینا؟ اللہ نے کہہ دیا ہاتھ ہیں تو ہاتھ ہیں، اب وہ کیسے ہیں اللہ بہتر جانے. اب ہاتھ مان رہے ہیں، جسمانی مان رہے ہیں نا، صرف ہاتھ ہی مان رہے ہیں. تو بھائی ہاتھ کیا ہوتے ہیں بھائی؟ فزیکلی ہوتے ہیں نا، نہیں ذاتی طور پہ ہاتھ ہوتے ہیں نا کہ اللہ کی ذات کا ہم جسم کے قائل ہو جائے. تو ہم قائل نہیں ہوئے بھائی، اللہ تعالیٰ اپنے تعلق سے بول رہا ہے نا، کوئی ہم نے عقیدہ اپنی عقل سے تھوڑی نہ گھڑ لیا ہے. اب کیا معاذ اللہ اللہ تعالیٰ قرآن میں جھوٹ بول رہا ہے کہ اس نے آدم علیہ السلام کو اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا؟ نہیں بھائی، میں وہ اگر قدرت کا معنی ہوتا تو کیا اللہ تعالیٰ بھائی یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے دونوں قدرت سے بنایا؟ ہاں یدین آ رہا ہے نا، ہاں یدین، تو پھر دو ہاتھ ہوئے نا. نہیں وہی چیز. اور ایک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں. ادھر ہم تعویل کرنے لگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی ذات سے نہیں ہے، کیا علم اور اس کی قدرت سے ہے. نہیں تعویل اس میں کیا ہے میرے بھائی؟ آگے کی قرآن کی آیت ہی بتا رہی ہے نا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تمہاری شارک کے قریب ہوں، اور اگلی آیت میں کہتا ہے کہ میں پکارنے والوں کی پکار سنتا ہوں. تو سننا کیا ہے؟ سننا بھائی ایک صفات ہے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو آگے پیچھے کی آیت دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ علم ہے یا مطلب بھائی وہ ذات ہے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 5 میں فرماتا ہے کہ وہ رحمان نے اپنے آپ کو عرش پر قائم کیا، ٹھیک، مستوی کیا. تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ رحمان نے خود کو عرش پر مستوی کیا. تو رحمان نے کس کو کیا؟ اپنے آپ کو، یعنی کہ اللہ کو. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی کہ صفات نے ذات کو. تو اب یہ سب سمجھنا پڑتا ہے نا، یہ سب باریکیاں اب یہ جاہل مقلدوں کو سمجھ میں نہیں آتی، تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ نہیں آپ کی نہیں غلطی ہے مسعود. نہیں بھائی، میں وہی ہے، وہ اہل حدیث کا صرف یہی بتاتے ہیں کہ یہ جسمانی عقیدہ رکھتے ہیں. دیکھیے فاروق خان کا یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ جہنم میں اپنے قدم کو ڈال دے گا، معاذ اللہ کہ اللہ تعالیٰ جہنم میں ہے، یہ اس کا ایک بہت بڑا گھٹیا باطل قیاس ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کفر ہے، کفر. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جہنم میں ڈالنے کی بات کر دی معاذ اللہ. تو اس سے بڑا مطلب بھائی گستاخی اللہ کون ہوگا؟ وہ تو اللہ کی شان میں ایسے بھی گستاخی کرتا ہے. ایک اس نے اپنے لیکچر میں کہا تھا کہ بھائی وہ شیخ توصیف الرحمان ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ باڑھ آ گئی، طوفان آ گیا، سونامی آ گئی، تو بابا لوگوں نے کیوں نہیں بچا لیا؟ تو فاروق خان کہتا ہے تو اللہ نے کیوں نہیں بچا لیا؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟
ہاں تو وہ اپنے باباؤں کو بچانے کے لیے، پیروں کو بچانے کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کی شان میں بھی بھائی وہ گستاخی کر سکتا ہے. اس کے لیے اللہ پیر بابا دونوں برابر ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ میں آپ کو شارٹ فارم میں بتا دیتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ ہیں، لیکن کیسے ہیں بھائی ہمیں نہیں پتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قدم ہیں، کیسے بھائی ہم کو نہیں پتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے، کیسے ہنستا ہے بھائی ہم کو نہیں پتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار ہوگا، کیسا اللہ دکھتا ہے بھائی ہم کو نہیں پتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی آواز میں قرآن کو بھائی مطلب بھائی سنائے گا جنتیوں کو، الحمدللہ اس کے اوپر ایمان ہے. لیکن وہ آواز کیسی ہوگی، آپ کی میری طرح ہوگی یا مطلب کسی علیحدہ طرح، بھائی ہم کو نہیں معلوم. تو جتنا اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے تعلق سے اپنے کلام میں مطلب اوپن بھائی بتا دیا ہے کہ یہ ہے، تو ان چیزوں پہ ہمارا ایمان ہے، لیکن کیفیت ہم کو نہیں معلوم. نہ اس میں ہم تعویل کرتے ہیں، نہ اس میں اپنی عقل لگاتے ہیں کہ ہاں جیسے ہماری آواز ہے کیا ویسے اللہ کی آواز ہوگی، کیا جیسے انسان ہنستے ہیں کیا ویسے اللہ ہنستا ہوگا، یا جیسے انسان کے ہاتھ ہیں کیا ویسے اللہ کے ہاتھ ہوں گے، کیا جیسے انسان کے قدم ہے کیا ویسے اللہ کے قدم ہوں گے. تو یہ سب ہم سوچتے ہی نہیں ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. تو ہم کیوں فالتو میں میرے بھائی ہم سوچیں کہ اللہ ایسا ہوگا ویسا ہوگا، کیونکہ کوئی دماغ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں سوچ نہیں سکتا، کوئی آنکھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں بھائی، جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو تیسرا ہوتا ہے، تین لوگوں میں چوتھا اللہ ہوتا ہے، تو اس سے بھی کچھ تعویل کرتے ہیں، تو اس کے بارے میں تھوڑا. تو یہاں ذات نہیں ہے نا. یہاں پہ ذات اگر لیں گے نا تو اللہ کی جو توحید ہے بھائی وہ ایک دم ختم ہو جائے گی. بھائی جہاں دو ہیں وہاں تیسرا اللہ ہے، جہاں تین ہے وہاں چوتھا اللہ ہے. ٹھیک ہے، تو اگر اس چیز کو مان لیں گے تو نعوذ باللہ اس دنیا میں کتنے سارے اللہ ہو جائیں گے. بھائی آپ ہو، آپ کے ساتھ بھی اللہ ہے، میں ہوں میرے ساتھ بھی اللہ ہے، میرے باپ کے ساتھ بھی اللہ ہے، آپ کے باپ کے ساتھ بھی اللہ ہے، میری اماں کے ساتھ بھی اللہ ہے، آپ کی اماں کے ساتھ بھی اللہ ہے. تو کتنے اللہ معاذ اللہ ہو جائیں گے دنیا میں اگر ذات ہم نے لے لی تو. میں ایک دو تین لوگوں سے بات کر رہا ہوں، وہ بولے آپ جیسے چہرہ مانتے ہو، جیسے اس کی شان کی لائق مانتے ہو نا، ہم بھی اللہ کو مانتے جیسے اس کی شان کی لائق ہے. ہم اس میں نہیں تو یہ اللہ کی شان نہیں ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو شان ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وطر ہے، ایک ہے، اکیلا ہے، واحد ہے. تو یہ اللہ کی شان ہے. اب اللہ تعالیٰ اپنی اس شان کو چھوڑ کے وہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں اللہ بنا دے تو یہ اللہ کی شان بھائی نہیں ہے. بھائی یہ جھوٹا مغالطہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر. بھائی یہ بہتان ہے. قل هو اللہ احد، کہو کہ اللہ ایک ہے. تو اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر بھائی مطلب وہ جہاں پہ ہر دو لوگ ہیں وہاں تیسرا اللہ ہے، جہاں ہر چار لوگ ہیں وہاں چوتھا اللہ ہے، تو ایسے تو نعوذ باللہ پوری دنیا میں اللہ ہی اللہ پھیلے ہوئے ہیں. تو یہ تو کافروں سے بھی بدتر عقیدہ ہو جائے گا اگر ہم نے ذات یہاں پہ بھائی لے لیا. اور کیا اللہ کے نبی نے ذات لیا یہاں پہ مراد؟ نہیں، وہاں پہ علم کہ اگر تم دو لوگ ہو تو وہاں تیسرا اللہ ہے. تو اس کا معنی کیا ہے کہ آپ دو لوگ ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ یہ سوچیں کہ خالی ہم لوگ ہیں، ہم لوگ کو کوئی دیکھ نہیں رہا ہے اور زنا کر لیں اور چوری کر لیں اور خون کر لیں. نہیں، تیسرا اللہ ہے. اس کا معنی کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات ہے، وہ ہمیں دیکھ رہی ہے. سمجھے؟ جیسا صحابہ نے سلف صالحین نے مانا لیا ویسے لیں گے، یا جیسے آج کے یہ دیوبندی بریلویوں نے اپنی عقل سے قیاس کیے ویسے لیں گے؟ میں وہی پوچھ رہا ہوں، یہ کیا اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے یا نہیں ہمارا صرف عقیدہ ہے؟ ارے اہل حدیث مطلب اہل سنت والجماعت، اور اہل سنت مطلب اہل حدیث جماعت. تو اہل سنت والجماعت اصحاب الحدیث، صحابہ کی جماعت، سلف صالحین کی جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ساتوں آسمان کے اوپر سب سے اونچائی پہ، بلندی پہ، اپنے عرش سے بھی اوپر قائم ہے. کیسے قائم ہے اللہ بہتر جانتا ہے، کیفیت ہم کو نہیں معلوم. اب بہت سے لوگ کیفیت پوچھتے ہیں کہ اللہ بیٹھا ہے یا کھڑا ہے یا لیٹا ہے، تو یہ ہم کو نہیں پتا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ٹاپ پہ ہے، سب سے اوپر ہے بس. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت، اس کی پاور، یہ مطلب چاروں طرف ہے، ہر جگہ موجود ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں. دیوبند کے
अकाबिरों का अकीदा है कि अल्लाह हर जगह मौजूद है, अल्लाह वो हर जर्रे जर्रे में अपनी जात के साथ मौजूद है, माज़अल्लाह। ठीक, हम ऐसा चीजों को हम नहीं मानते। हम जाती तौर पे अल्लाह सुब्हानो ताला को सबसे ऊपर मानते हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानो ताला इस दुनिया में आ ही नहीं सकता। ये दुनिया चीटी है, चीटी। आप समझ रहे हैं? नहीं भाई, बहुत से लोग कहते हैं मूसा अलैहिस्सलाम की ये देते हैं, वो है ना, वो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पहाड़ पर बुलाया और बातचीत की। तो हाँ, वो इससे लेते हैं किस तरह बातचीत की, अगर अर्श पर मुस्तवी है किस तरह बात की। अरे मेरे भाई, एक चीज बताइए, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि बंदा सबसे ज्यादा करीब अपने रब से भाई वो नमाज की हालत में होता है, और नमाज जब पढ़ता है तो वो अल्लाह सुब्हानो ताला से मतलब बातचीत करता है, चैटिंग करता है। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह सुब्हानो ताला खुश होता है, कहता है बंदे ने मेरी तारीफ की। ठीक, तो ये सब बातचीत हो रही है। तो अब अगर यहाँ पे कोई भैया अपनी अकल से मतलब बोल दे कि अल्लाह तो इतनी दूर है और नमाज हम लोग जमीन पे पढ़ रहे हैं, तो अल्लाह ताला, अरे वो पागल है, उसकी अक्ल की कमी है। क्योंकि अल्लाह ताला भाई सब कुछ जानने वाला है। अल्लाह ताला का तो इल्म हमारी शहरत के करीब है। तो अल्लाह ताला को हमारी बात सुनने के लिए हमारे बगल में आके खड़े होना जरूरी नहीं है। अल्लाह ताला तो कहीं भी होगा, अल्लाह ताला को सब पता है, आलमुल गैब है। एक काली रात में काले पहाड़ पे काली चींटी क्या कर रही है, ये भी अल्लाह सुब्हानो ताला को पता है मेरे भाई। ये अल्लाह की पावर है। अल्लाह की पावर का अहाता तो हम लोग कर ही नहीं सकते। अल्लाह सुब्हानो ताला के ताल्लुक से ये लोग ऐसे ऐसे घटिया सवाल करते हैं कि मतलब ये हदीस का भी मजाक उड़ा देते हैं। सुन लीजिए, अल्लाह के नबी की भाई वो हदीस है कि हर रात अल्लाह सुब्हानो ताला आसमानी दुनिया पे आता है और एक आवाज लगाई जाती है कि है कोई मुझसे मांगने वाला, मैं देने आया हूँ। ठीक, तो अब इसमें ये लोग हनफी लोग तावील क्या करते हैं कि अमेरिका में अलग रात है, इंडिया में अलग रात है, जापान में अलग रात है, फला में अलग रात है। तो क्या अल्लाह ताला क्या ऊपर नीचे उतरता रहता है? आप समझ रहे हैं? अब देखिए, अल्लाह के नबी की हदीस का किस मतलब भाई किस तरीके से तावील करके उसका मजाक बनाया जा रहा है। ठीक, और ये बुखारी और मुस्लिम की भाई ये हदीस है, ठीक है, कि हर रात अल्लाह सुब्हानो ताला आसमानी दुनिया पे आता है। ठीक, अब इस पे हमारा ईमान है अहले सुन्नत वल जमात असहाबुल हदीस का कि अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि अल्लाह ताला आता है तो आता है। तो हमारा ईमान है कि अल्लाह सुब्हानो ताला तहज्जुद के वक्त रात के आखिरी पहर में आता है और वो हमसे पूछता है कि कोई है मुझसे मांगने वाला, मैं देने आया हूँ, कोई है मगफिरत मांगने वाला, मैं देने आया हूँ। ठीक है, तो ये हमारा अकीदा है। अब अगर कोई कहे कि नहीं अल्लाह ताला कैसे आता है, उड़ के आता है, सीढ़ी से आता है, या किसी और को भेजता है, या ऊपर से ही रहता है, या आसमान को अपने पास बुला लेता है, अल्लाह बेहतर जानता है। कैफियत हमको नहीं मालूम, क्योंकि अल्लाह के नबी ने जितना बताया हमको उतना मालूम है। अब रातें अलग अलग हैं, इंडिया में अलग है, जापान में अलग है, अमेरिका में अलग है, तो क्या सबकी रात? तो देखिए जो वक्त है ना, वक्त को अल्लाह सुब्हानो ताला ने पैदा किया है, बनाया है। आप समझ रहे हैं? वक्त ने अल्लाह को नहीं बनाया और ना ही वक्त का पाबंद अल्लाह है। यानी कि अल्लाह जो है वक्त उसके कंट्रोल में है। अल्लाह वक्त को देख के काम नहीं करता है, जो वक्त है वो अल्लाह सुब्हानो ताला के हिसाब से काम करता है। ठीक, तो कहाँ पे रात हो रही है, कहाँ पे दिन हो रही है, अल्लाह सुब्हानो ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह ताला तो कहता है कुन फयकून, बस काम खत्म। अल्लाह को इंतजार थोड़ी ना करना है कि अमेरिका में रात हो तो हम वहाँ के लोगों को जाके बख्शें, इंडिया की रात हो तो वहाँ के लोगों को बख्शें। आप समझ रहे हैं? तो यही मामला है। नहीं, वो इसमें ही तावील करते हैं। हमारा शिर्क यही बताते हैं कि तौहीद अस्मा सिफात में शिर्क करते हैं। वही कितना ही डाउट था भाई। शिर्क के ऊपर किसका तो बयान है। हेलो हेलो
ہاں بھائی ہلو ذرا، بھائی، ارے بھائی یہ میرے دوسرے جو ٹیبلیٹ پہ فون آ گیا ایک کا، ٹھیک ہے آپ سے بعد میں بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے آپ سے بعد میں بات کرتے ہیں. اوکے بھائی، شکریہ. اوکے السلام علیکم. ہاں بھائی السلام علیکم.